अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, आज साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से एक अहम बयान दिया गया। एक जानिब जहां मुल्क में कशीदा सूरत हाल पैदा हो रही थी और मुल्क एक जंग की तरफ जा रहा था, वहां साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी हो या मुल्क का कोई भी सियासतदान हो, उसकी जानिब से इंतहाई मुस्बत रवैया इख्तियार किया गया और हुकूमत के शाना बशाना और फौज के शाना बशाना खड़े होने के बुलंद-बांग दावे भी किए गए। लेकिन अब साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से आज जो बयान दिया गया वो इन तमाम बातों के मनाफी साबित हुआ। उन्होंने कहा कि अगर मुल्क कशीदा सूरत हाल से दो चार ना हो तो हुकूमत को टफ टाइम दे सकते हैं, हुकूमत को गिरा सकते हैं और इनकी कारस्तानियां या इनकी कारकर्दगी ऐसी नहीं है कि इनसे बैठ के बात की जाए या इनकी तारीफों के पुल बांधे जाएं। वहीं दूसरी जानिब साबिक वजीर आला पंजाब और कौमी असम्बली में मौजूदा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की जानिब से भी एक अहम बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि हुकूमत कर्जे ले रही है लेकिन अवाम को रिलीफ फराहम करने में इंतहाई नाकाम दिखाई दे रही है। वहीं दूसरी जानिब जहां मुल्क में कशीदा सूरत हाल की बात की जाए तो कशीदगी हमारे पड़ोसी ममालिक से बढ़ती जा रही है और वहीं दूसरी जानिब एक रिपोर्ट मंजर आम पर आती है जिसमें ज़राए वाज़े तौर पर यह बात बताते हैं कि इसराइल और भारत का पाकिस्तान पर कब्जा करने के लिए गठजोड़ है और भारत की जानिब से और इसराइल की जानिब से जो है वो वाज़े तौर पर कराची और भावलपुर में दहशत गर्दाना हमले किए जाने थे। ये तमाम तर मामलात जो हैं वो किस जानिब जा रहे हैं और इनका आखिर में मामलात जो हैं वो किस नहज पर आके रुक जाएंगे। साथ ही साथ बैनुल अक़वामी बिरादरी की जानिब से जो है पाकिस्तान के इक़दामात को मुसलसल सराहा जा रहा है, लेकिन वहीं वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से जो है वो अमन के नोबेल इनाम की जो दरख्वास्त है उसे रद्द कर दिया गया है और कहा गया है कि मैं इस लायक नहीं हूँ, मैं तब इसके लायक बन सकता हूँ जब मैं मसला कश्मीर का हल निकाल सकूं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा हैं इकबाल सांद साहब। बहुत शुक्रिया इकबाल सांद साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। शब्बीर कुरैशी साहब जो हैं वो कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से इस प्रोग्राम में नहीं आ सके हैं तो वो कॉल पर हमें ज्वाइन करेंगे। इकबाल सांद साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इकबाल सांद साहब, एक जानिब अमन की बात की जा रही है, हुकूमत के शाना बशाना खड़े होने की बात की जा रही है, पीपल्स पार्टी की जानिब से भी बुलंद-बांग दावे किए जा रहे हैं, लेकिन इस तरह का बयान साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की जानिब से जो दिया गया है वो मतलब एहसान तो नहीं कर रहे ना आप लोग अवाम के ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अली। मैं समझता हूँ कि ज़रदारी साहब का बयान जो है मतलब मुनासिब बयान है, इसमें कोई इतनी गैर ज़रूरी बात उन्होंने नहीं की है। उन्होंने कहा है कि मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में हम बिल्कुल अपोजिशन से किसी किस्म की जो अपोजिशन का एक रवैया होता है उसको अडॉप्ट नहीं करेंगे, वरना इनके काम ऐसे नहीं है कि इनको चलता वरना इनको हम चलता कर दें। देखें उनका इशारा किस जानिब है। देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको पिन पॉइंट करना चाहूँगा। सबसे पहले तो नोबेल इनाम की आपने बात की जी, यकीनन वज़ीर आज़म ने इस बात को भांपा या समझा कि उन्होंने ये स्टेटमेंट फौरी तौर पर दे दिया, वरना ये डिबेट का टाइम नहीं था कि नोबेल इनाम दिया जाए या ना दिया जाए। अब ये हुकूमती नुमाइंदे के हुकूमत के एक वजीर की तरफ से ये जो है ना करारदाद जमा करवाई गई, उनका नाम फवाद चौधरी साहब है। तो फवाद चौधरी साहब से कोई ये पूछेगा पीटीआई का वजीर आजम से मैं गुजारिश करूंगा कि जनाब आप अपने मिनिस्टर्स को ये पूछो तो सही कि ये कौन सा टाइम था, कौन नोबेल इनाम के लिए आप जो है वो कौमी असम्बली में करारदाद पेश करें और उस पर डिबेट, उस पर आप कौम को टाइम तो ये भी नहीं था ना इस तरह का बयान देने का जो बयान दिया गया। प्लीज मेरी बात मुकम्मल होने देखिए, ये टाइम नहीं था, ये टाइम ये नहीं था कि हम इस पे डिबेट करते। अच्छा, खान साहब को नोबेल इनाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, इस पे तो फख्र करना चाहिए ना, इस पे डिबेट तो नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल, क्यों फख्र करना चाहिए सर? अमन कायम करने में वजीर आजम इमरान खान का बड़ा किरदार है। पाकिस्तान की फोर्सेस का कोई किरदार नहीं है? बिल्कुल किरदार है। अच्छा, पाकिस्तान की अपोजिशन जमातों का कोई किरदार नहीं है? सुप्रीम लीडर तो वही है ना, किरदार नहीं है, अभी तो वही लीडर है ना। ये तो आप कहते हैं ना हम नहीं समझते। ये बात ये है कि वजीर आजम है, वो मुल्क चला रहा है, वो सिक्योरिटी फोर्सेस भी उसके मातहत ही काम कर रही है ना। हम नहीं समझते कि सारे फैसले वजीर आजम करते हैं। अच्छा। देखिए बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की तमाम वो इदारे बशमूल मीडिया, अपोजिशन बेंचेस, ट्रेजरी बेंचेस, पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, पाकिस्तान का प्रिंट मीडिया, पाकिस्तान की फोर्सेस, इन्होंने जिस तरह मदबराना रवैया अख्तियार किया है, जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार किया, जिसको पूरी दुनिया सराहती है। बिल्कुल। देखिए अभी ये पहली मर्तबा तो नहीं हुआ ना। देखिए ये होता है, बिल्कुल होता है। जब भी हमारे मुल्क पे कोई पहली आंख से देखता है तो हमारे पाकिस्तानी कौम की, पाकिस्तानी सियासतदानों की, पाकिस्तानी मीडिया की यहाँ तारीफ करनी पड़ेगी कि सब एक आवाज हो जाते हैं और एक जान हो जाते हैं। बिल्कुल सही है। इसमें ये कभी भी हमारे मुल्क पे ये कड़ा वक्त है तो पाकिस्तानी कौम देखिए इशारा किस तरफ है। देखने की बात ये अली कि इशारा इस तरफ था कि आपको याद होगा कुछ दिन पहले इन कैमरा ब्रीफिंग हुई थी, बिल्कुल अभी नंद को रिलीज करने से पहले, तो क्या सवाल नहीं उठता कि इन कैमरा ब्रीफिंग के अंदर अपोजिशन के साथ वजीर आजम पाकिस्तान भी बैठते और उनको इज्जत बख्शते?
یہ اچھا نہیں ہوتا, یہ گڈ ول جسٹر نہیں ہوتا, کیا یہ اچھا نہیں ہوتا جو سعودی ولی عہد جب پاکستان آئے تھے تو ہم اپوزیشن کو یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ اس قابل نہیں ہے, ان کو نہ بلایا جائے, کہ ان کو ساتھ رکھتے ہیں. لیکن وزیر کی جانب سے کہا گیا نا کہ اپوزیشن کو بلانا چاہیے تھا, یہ میری ذاتی رائے ہے. دیکھیں ان کی طرف سے کہا گیا نا, ہماری طرف سے کیا جواب تھا, ہماری حکومت کی طرف سے کیا جواب تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آصف زرداری صاحب نے ان چیزوں کی طرف اشارہ کیا. اگر آپ غور کریں کہ یہ نوبل انعام, ان کے برا بریفنگ, سعودی ولی عہد, اور یہ آج دیکھیں آج پیٹرول مہنگا ہو گیا لیکن کوئی سیاسی جماعت اس پر بات نہیں کرنا چاہتی, کیونکہ ہم ان ایشوز پر بات نہیں کرنا چاہتے. اس وقت ملک کو یونٹی کی ضرورت ہے, ملک کو یکجہتی اور اتحاد کی ضرورت ہے. آواز تو اٹھائی گئی نا, دیکھیں یہ آواز اٹھائی گئی, بلکہ اس وقت پی ٹی آئی کے اتحادی جو ہیں, ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی کی جانب سے یہ آواز اٹھائی گئی کہ یہ ظالمانہ فیصلہ ہے اگر پیٹرول مہنگا کر دیا گیا. دیکھیں یہ اس طرح جس طرح ابھی آپ نے شہباز شریف صاحب کے اسٹیٹمنٹ کی بات کی, بات ان کی درست ہے کہ پاکستان میں پیسہ آ گیا, ہر طرف سے پیسے کی آواز آئی, بڑی معیشت کو بڑا سٹرانگ ہو جانا چاہیے تھا, پیٹرول کے پرائسز نہیں بڑھنے چاہیے تھے. پیٹرول کے حوالے سے بھی آپ کو ریلیف ملا, لیکن ریلیف ہے کدھر؟ ریلیف تو کہیں نظر نہیں آتا, ڈالر نیچے آتا نہیں ہے, ڈالر مزید اوپر چلا جاتا ہے. تو یہ ساری باتیں اس طرف اشارہ کرتی ہیں. لیکن میں آج قطعی طور پہ میں حکومت کو یہاں پر جو ہے حکومت پہ تنقید کرنے کے موڈ میں بالکل نہیں تھا, لیکن جہاں سے آپ کے انٹرو سے یہ بات آئی ہے تو مجھے اس کا جواب دینا مجبوری ہے میری. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ یہ ساری باتیں درست سمت میں جا رہی ہیں تو بھی یہ غلط ہوگا. یہ ساری سمت ان کی تعین کر رہی ہے کہ جناب علی آپ کھڑے کدھر ہیں, ملک کی معیشت کو کہ دعوے آپ کریں گے جو بڑی اسٹرانگ معیشت ہو گئی ہے, پیسہ آ رہا ہے ہمارے ملک میں اور ہر طرف سے پیسہ آ رہا ہے. آپ آئی ایم ایف کے پاس بھی جا رہے ہیں, آپ سعودیہ کے پاس بھی جا رہے ہیں, آپ مطلب چائنا کے پاس بھی جا رہے ہیں, آپ ملیشیا کے پاس بھی جا رہے ہیں, لیکن آپ کو ہر طرف سے امید بھی, آپ کو پیٹرول بھی مل رہا ہے, اس کے باوجود بھی پیٹرول کے پرائز اب بڑھ رہے ہیں. لیکن دیکھیں اس طرح خالی خزانے کو کہیں نہ کہیں سے تو بھرنا ہے نا. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ چھوٹتے ہی آپ پہ الزام لگتا ہے کہ جی پہلے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے لوٹا, اس کے بعد نون لیگ کی گورنمنٹ نے لوٹا, ہم لوگوں کو تو ملا ہی خالی خزانہ ہے, تو ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں. اگر وہ خالی خزانے میں وہ اگر پرفارم کرے تو پھر ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. انہوں نے تو بھر دیا نا خزانہ, آج تو انہوں نے بھر دیا خزانہ. خالی کیوں کیا آپ لوگوں نے؟ اگر آپ کو خالی نہیں کرتے تو ان کو بھرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. عوام کا خزانہ ہے سر, بھرے ہوئے خزانے پہ خزانہ نہیں ہے. پیٹرول کو نیچے لے آئے, بھرے ہوئے خزانے پہ ڈالر کو نیچے لے آئے. اگر خالی خزانے پہ پیٹرول تو آپ کے دور حکومت میں مہنگا نہیں ہوا. معذرت کے ساتھ اگر اس بات کا جواب دینے نہیں سر, 10 روپے بڑھائے گئے, 2 روپے کم کر دیے گئے, عوام کو بیوقوف بنایا گیا. میری بات سنیں علی, ہم بات کو کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں کہ بات یہ ہے کہ آج کی موجودہ صورتحال میں ہم نے موجودہ صورتحال پہ ہمیں بحث کرنی چاہیے. آج اگر ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے دوست شبیر قریشی صاحب جنہوں نے آنا تھا وہ بھی ہوتے اور ہم موجودہ صورتحال پہ بات کرتے تو بہت زیادہ بہتر ہوتا, کیونکہ اس وقت موجودہ صورتحال پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. ہم اس پر بات نہیں کرنا چاہتے. یہ تو ایک چھوٹا سا پلیٹ فارم ہے نا. سابق صدر آصف علی زرداری مفاہمت کے بادشاہ کہلانے والے, انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ہم ٹف ٹائم دے سکتے ہیں حکومت کو. یہ کوئی دور تو نہیں تھا نا, یہ تو کوئی وقت نہیں تھا. کشیدہ صورتحال چل رہی ہے سر, خدا کا واسطہ اس وقت تو پاک فوج کی شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں. ان کا پورا اسٹیٹمنٹ میرے سامنے موجود ہے. جی بالکل, وہ میں نے دیا. جی ان کا پورا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کے کام ایسے نہیں ہے کہ ان کو ٹف ٹائم نہ دیا جائے, لیکن موجودہ صورتحال میں ہم حکومت کے ساتھ ہیں. جی پورا اسٹیٹمنٹ ان کا یہ اٹ مینس کہ ہم اپنے آپ کو اس وقت پاکستان سے علیحدہ نہیں رکھ سکتے اور نہ رکھنا چاہتے ہیں, لیکن حکومتی اقدامات ایسے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہے ٹریٹی بینچ سے الگ ہو کے بات کریں, ان کا موقف الگ ہو جائے, لیکن اس وقت پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. چلے اس وقت پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ تعریف کرنے والی حکومت ہے نہیں, لیکن ہم پھر بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ حالات ملک کے کشیدہ ہیں اور ملک ایک نازک دور سے گزر رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس پہ اقبال سعد صاحب جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہیں, ان کا یہی کہنا ہے کہ واقعی ملک میں پیسہ آ رہا ہے لیکن عوام کو ریلیف نہیں دیا جا رہا. اور ایسے ہی کچھ بیان قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی شہباز شریف صاحب کی جانب سے بھی داغا گیا کہ معاملات جو ہیں وہ وہیں کے وہیں ٹکے ہوئے ہیں, عوام کو ریلیف فراہم نہیں کیا جا رہا. خالی خزانے کا رونا ہر کوئی رو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جتنا پیسہ آیا, چاہے روس سے آیا, سعودی عرب سے آیا, چین سے آیا, ایران سے آیا, اگر آیا تو پھر آنے کے بعد عوام کو ریلیف کیوں نہیں دیا گیا, اور جو عوام کا خزانہ ہے وہ کیوں نہیں بھرا گیا. لیکن اس پہ بات دراصل یہ ہے کہ یہ باتیں جو ہیں اقبال سعد صاحب یہ اس وقت کی ہوتی ہیں جب ملک جو ہے وہ صحیح معاملات میں چل رہا ہو, آپ کے پڑوسی ممالک کے ساتھ آپ کے حالات جو ہیں وہ اتنے کشیدہ نہ ہو. لیکن بھارت کی جانب سے اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں اور مسلسل ان کے سیاستدان بھی مودی صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور ہمارے سیاستدان بھی جو ہے عمران خان صاحب کو تنقید کا نشانہ بنانا شروع ہو گئے. تو ہم میں اور ان میں فرق کیا رہ گیا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے تمام پولیٹیشنز نے بڑی ذمہ دارانہ
سیاست کی ہے. جی بالکل بالکل. دیکھیں آج اگر آپ اسپیسیفک آج آصف صاحب کے اسٹیٹمنٹ کی بات کرتے ہو تو مجھے اس میں کوئی ایسی بات نہیں نظر جس کو آپ غیر ذمہ دارانہ کہہ دیں. اچھا اب سر آپ کے تو لیڈر ہیں نا, آپ کو تھوڑی نظر آئے. دیکھیں جنرلی علی بات یہ ہے, جنرلی انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. انہوں نے بالکل ان باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے کہ حکومت جو ٹریجڈی بینچز جو ہوتی ہیں, دیکھیں پرائم منسٹر یا کسی بھی گھر کا بڑا جو ہوتا ہے وہ پورے گھر کو لے کر چلتا ہے. اگر بڑا یہ کہے کہ جناب چھوٹے آئیں گے تو میں نہیں بیٹھوں گا آ کے. دیکھیں میں نے ان کیمرہ بریفنگ کا حوالہ آپ کو دیا, میں نے نوبل انعام کا ذکر کیا. مجھے اس وقت یہ ٹاپک نہیں تھا, اس وقت ایشو نہیں تھا کہ ہم نوبل انعام کی بات کرتے یا ان کیمرہ بریفنگ میں وزیر اعظم ایبسنٹ ہو جاتے. یہ ٹائم نہیں تھا. اس وقت ہمیں یکجہتی کی ضرورت ہے اور یکجہتی پاکستان کی تمام اپوزیشن جماعتوں نے حکومت سے زیادہ دکھائی ہے. بالکل صحیح ہے, اور دکھائی جا رہی ہے. اور اس پہ پاکستان کے تمام میڈیا کی بھی تعریف کرنی پڑے گی. اور جتنا ذمہ دارانہ رویہ ہماری قوم نے دکھایا, دیکھیں ہم نے جہاز گرائے, کہیں پر بھی جشن نہیں منایا. یقیناً ہم نے اپنے فوجیوں کو اپریشیٹ کیا, لیکن وہ جشن والا سما نہیں تھا. ہم نے کہیں آتش بازی نہیں کی, ہم نے کہیں لوگوں کو مٹھائی نہیں کھلائی, کیونکہ جنگوں میں مٹھائیاں نہیں کھلائی جاتی. بالکل صحیح ہے. دونوں طرف سے حملے ہوتے ہیں, کبھی کسی کی فتح ہوتی ہے کبھی کسی کی فتح ہوتی ہے, لیکن دیکھا اگر اینڈ آف دا ڈے جنگوں سے نقصان ہوتا ہے, فائدہ کسی کا بھی نہیں ہوتا. تو پاکستان آپ متفق ہیں نا عمران خان صاحب کے بیان سے کہ جنگیں شروع کرنا ہمارا کام ہے لیکن ختم کرنا اللہ کا کام ہے. دیکھیں بات درست ہے, اس میں اس سے کوئی انکار نہیں ہے کہ جناب جنگیں شروع کب ہوتی ہیں اور ختم کرنے کا اختیار کسی کے پاس بھی نہیں ہوتا. اور یہ بھی درست ہے کہ دیکھیں اب افغانستان میں جو جنگ شروع ہوئی یا عراق میں جو معاملہ ہوا, آج یمن میں جو چل رہا ہے, وہ سب کا اینڈ کیا ہے جناب, بات کی جائے. 17 سال کے بعد امریکہ جیسا ملک جو ہے وہ بات کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے. تو کہیں نہ کہیں اس میں جنگوں کے بعد ہوتا یہی ہے. تو بہتر یہ کہ پہلے ٹیبل پر بیٹھ کے اختلافات کو دور کیا جائے. بڑی تشویشناک رپورٹ آج یہ منظر عام پر آئی ہے کہ جی بھارت اور اسرائیل دونوں مل کے جو ہے وہ کراچی اور بھاولپور میں دہشت گرد حملے کر سکتے تھے. دیکھیں رپورٹ تو بالکل تشویشناک ہے. دیکھیں میں تھوڑا سا پھر آصف صاحب کے بیان کی طرف جاؤں گا. دیکھیں آپ غور کیجئے گا, او آئی سی کا اجلاس جو ہوا جس میں شاہ محمود قریشی صاحب نے شرکت نہیں کی, تو ہم او آئی سی کے تمام ممبر ممالک کے شکر گزار ہیں جنہوں نے پاکستان کے فیور میں, پاکستان کی غیر موجودگی میں پاکستان کے فیور میں بات کی اور کشمیر کے ایشو کو انہوں نے اٹھایا. لیکن یہاں پر اس پہ تو اپوزیشن کی بھی تعریف کرنی پڑے گی نا. اپوزیشن کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ او آئی سی کا بائیکاٹ کیا جائے. دیکھیں اپوزیشن کی مکمل اپوزیشن کی حمایت حاصل نہیں تھی. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف اس میں تھوڑا ڈیفرنٹ تھا. اچھا, شرکت کرنی چاہیے تھی. بالکل شرکت کرنی چاہیے تھی. اور ایز اے پولیٹیکل ورکر میرا بھی اوپینین یہی ہے. 1969 میں ایوب خان کا زمانہ تھا. او آئی سی نے بھارت کو بلایا, ایوب خان صاحب نے احتجاج کیا, ان کو اسپیس نہیں ملا, وہ نہ آ سکے. لیکن سر ایک بانی رکن ہے, پاکستان بانی رکن ہے سر, اسی کے تحت اور اس میں اگر وہ اپنے کشمیری بھائیوں کے نہیں آپ بات نہیں سمجھے نا, آپ سوال تو سنیں نا. کم از کم دیکھیں کشمیری بھائیوں کے قتل عام میں ملوث ایک عورت اگر اس میں آ رہی ہے. سر میری بات کمپلیٹ ہونے دیں, میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. دیکھیں ایوب خان کے زمانے میں 1969 میں انہوں نے احتجاج کیا, انڈیا کو اسپیس نہیں ملا. 2002 میں جنرل مشرف کے زمانے میں ایک بار پھر یہ کہا گیا قطر کی طرف سے کہ جی ان کو بلایا جائے, پھر احتجاجاً ان کو پاکستان کی طرف سے بھرپور احتجاج ہو, وہ نہ آ سکے. 2018 کے اندر بنگلہ دیش نے یہ کہا کہ جناب انڈیا کو مدعو کیا جائے, بلایا جائے. پھر اس وقت بھی 2002 میں جناب علی یہ نواز شریف کے دور میں یہ احتجاج ہوا, بھرپور وہ نہ آ سکے. آج 2019 میں کیا ہمارا احتجاج اتنا غیر مؤثر تھا کہ ہم باہر ہو گئے اور انڈیا اس میں ان ہو گیا؟ ہوتا تو یہ کہ آپ جاتے, واک اوور نہ دیتے, اس گراؤنڈ میں اترتے, ان سے ہاتھ نہ ملاتے, ان سے سلام نہ کرتے, احتجاجاً ان سے دور رہتے اور اپنا موقف پیش کرتے. پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ اپنے موقف کو پیش کیا جائے اور فیلڈ میں رہ کے, گراؤنڈ میں رہ کے اپنی لڑائی کو رکھا جائے. یہ نہ کہ آپ گراؤنڈ خالی کہیں کہ جیسے ابھی ہندوستان کہتا ہے جی ورلڈ کپ میں پاکستان کے ساتھ میچ نہیں کھیلیں گے, اٹ مینس کہ اگر میچ نہیں کھیلیں گے تو 2 پوائنٹ ہمیں مل جائیں گے. تو بالکل یہ اسی طرح کی بات ہے کہ آپ کسی کو واک اوور نہ دیں اور اپنا موقف بہترین انداز میں, زوردار انداز میں پیش کریں. ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی موجودگی میں جو او آئی سی نے پاکستان کے فیور میں بات کی, اس میں مزید اضافہ ہوتا, اس میں مزید شدت آتی, پاکستان کی فیور میں مزید زوردار آواز بلند کر دی جاتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر پاکستان کو اس میں حصہ لینا چاہیے تھا. اچھا چلیں, شبیر قریشی صاحب اگر میرے ساتھ لائن پر ہیں تو ذرا بتائیے گا مجھے. اچھا جی, اقبال صاحب اس وقت شبیر قریشی صاحب جو ہیں ان سے رابطہ نہیں ہو پایا ہے. اقبال صاحب وہی معاملات ہیں کہ او آئی سی کے جیسے آپ نے ذکر کیا, لیکن بھارت کے پاس تو آج نیو یارک ٹائمز میں ایک رپورٹ آئی ہے کہ بھارت کے پاس جو ہے وہ 10 دن کی بھی جنگ لڑنے کا جو ہے سامان موجود نہیں ہے, جبکہ پاکستان جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے. اس کے باوجود بھی مودی صاحب کی جانب سے اس قسم کے بیانات دیے جا رہے ہیں اور جبری طور پر ریٹائرمنٹ بھی لے لی گئی ایسے پائلٹ سے جس کے ساتھ پاکستان نے حسن سلوک کیا ہو. دیکھیں وہ تو مشکوک ہو گیا بیچارہ نا, پاکستان نے تو رہائی دے دی, بھارت نے اس کو رہائی نہ دی. ٹھیک ہے, پاکستان تو اپنے جو ہے نا اپنی میتیں بھی ٹھیک طرح وصول نہ کر پایا اس سارے سینیریو میں. ہمیں میتیں بھی دیکھیں ابھینند
کو جو چھوڑا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ درست ہے، اس کو چھوڑنا چاہیے تھا. اچھا بالکل. لیکن مجھے یہ لگتا ہے ایز اے پولیٹیکل ورکر، مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اس میں ہم نے جلد بازی کی ہے تھوڑی سی. اچھا. ہم بات کرتے، ہم بارگننگ پوزیشن پر آتے، ہم اپنے قیدیوں کی بات کرتے اور ٹیبل پر لا کر کشمیر کے ایشو کو ہم ہائی لائٹ کرتے. اور اس کو آپ دیکھیں اس اسپیچ میں جو عمران خان صاحب نے کہا کہ جناب میں کل اس کو چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں، تو بہتر ہوتا کہ اس میں یہ کہہ دیتے جناب علی کہ جی ہم آپ کے پائلٹ کو چھوڑنے کا بالکل ارادہ رکھتے ہیں، ہماری اپوزیشن کی بینچز بھی راضی ہیں، ٹریجی بینچز بھی راضی ہیں، ہماری فورسز اس بات پر راضی ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس پر پہلے بات کی جائے، بیٹھ کے ان ایشو کو ریزالو کیا جائے، یہ کشیدگی کو کم کیا جائے، بجائے اس کے کہ آپ نے اس کو بالکل اس کو دیا اور 7 منٹ کے اندر اندر ہی وہاں سے دراندازی شروع ہو گئی اور آپ کی میت بھی آپ کو ایک شاکر اللہ کی مل گئی. جی ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری باتیں سمجھی جاتی ہیں، سمجھ کر فیصلے کیے جاتے ہیں، جلد بازی میں فیصلہ نہیں کیے. لیکن معاملات تو وہی ہے نا سر، اگر بیٹھ کے ہی بات کرنی ہے تو بھارت تو بیٹھ کے یہ بھی بول دے گا کہ آپ کلبھوشن کو رہا کر دیں، تو کیا کلبھوشن کو رہا کر دیں ہم؟ دیکھیں کلبھوشن کی کنڈیشن کچھ اور ہے. جی کلبھوشن ایک ایجنٹ کے طور پر کام کر رہا تھا، یہ ایک جنگی قیدی تھا، جنیوا کنونشن کے جو تحت جو ہے انہوں نے رہا کرنا تھا. دیکھیں بالکل یہ اسی طرح کے جب شملہ معاہدے میں پاکستان شہید ذوالفقار علی بھٹو 93,000 جو قیدی ہیں وہ بھارت سے چھڑوا کے لائے تھے، تو یہ سارے اسی سلسلے کی کڑی ہے. ہمیں چھوڑنا تھا، ہمیں ابھی نند کو چھوڑنا تھا، نہیں رکھنے کا کوئی فائدہ تھا اس کو، بٹ اب بات چیت کرنی چاہیے تھی. صحیح ہے. چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں. ہمیں ٹیلی فون کال پہ جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اہم رہنما ہیں سعید آفریدی صاحب نے. بہت شکریہ آفریدی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. سر بتائیے گا، آج سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کے بیان کی طرف دوبارہ آؤں تو انہوں نے ایک اہم بیان دیا ہے کہ آپ لوگوں کی حرکتیں ایسی نہیں ہیں کہ آپ لوگوں کی تعریف کی جائے. دوسری جانب شہباز شریف صاحب فرماتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ قرضہ لیے جا رہے ہیں لیکن عوام کو ریلیف آپ لوگ فراہم نہیں کر رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ جی صاحب. جی ایکچولی اس وقت ہمیں ملک کے اندر اندرونی قوتوں سے بھی خطرات ہے اور بیرونی قوتوں میں جس طرح انڈیا لگا ہوا ہے اور ایل او سی کی مسلسل وہ خلاف ورزیاں بھی کر رہے ہیں، اور آپ نے اور پورے ملک نے دیکھا. اچھا اس میں ایک یہ زبردست بات ہوئی ہے کہ الحمدللہ ہماری پوری قوم تمام پارٹیاں سیاسی ایک پیج پر آئی اور دشمن ملک کو ہم نے مل کے جواب دیا، اور اب بھی الحمدللہ ہم ایک پیج کے اوپر ہے. تو یہ ایک اچھا اقدام تھا اور الحمدللہ اللہ نے ہمارے افواج کو ایک زبردست ایمانی طاقت دیا ہوا ہے، اور الحمدللہ ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ جو کلمے کی طاقت ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے سامنے انڈیا تو کیا دنیا کی کوئی طاقت نہیں ٹک سکتی اور ان کو منہ کی کہانی پڑے گی ہمیشہ کی طرح. تو اب دوسری طرف یہ جو زرداری صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں، تو چلے پاکستان میں تو انہوں نے جو لوٹ کسوٹ کیا ہے، اب آپ دیکھیں سندھ کے اندر جو انہوں نے حالات بنائے، تو اب اس میں میرے خیال میں یہ اگر بات بھی کرتے ہیں تو یہ عجیب سا لگتا ہے. ان کو تو بات کرنی ہی نہیں چاہیے. اب آپ دیکھیں ریسنٹلی دیکھیں ان کا اسپیکر اسمبلی وہ بھی نیب کی کسٹڈی میں ہے اور جیل بھگت رہا ہے، اور اب ان کی باقیوں کی بھی باری آ رہی ہے. تو یہ ان کے اپنے کارنامے ہیں نا، اس میں میرا یا کسی اور کا کیا قصور ہے. اس کا جواب لے لیتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی سے اقبال ساند صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اقبال ساند صاحب، آپ کو تو بات کرنی نہیں چاہیے، آپ لوگ کہاں بات کر رہے ہیں یہ اس طرح کی؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ میرے سعید بھائی کو ابھی تک یہی نہیں پتا کہ وہ ایم پی ہیں اور حکومتی بینچز وفاق میں ان کے پاس ہیں. خدا را اس وقت یہ لوٹ کھسوٹ چوری چکاری اسپیکر نیب یہ اس کو ایک طرف رکھیں، پاکستان کی بات کریں. آپ تھوڑا سمجھدار پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے بات کریں. مطلب آپ کے پاس شروع کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے اور ختم کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. شروع بھی یہیں سے کرتے ہیں اور ختم بھی یہیں سے کرتے ہیں. اور قطعی طور پہ میں نے علی آپ سے پہلے بھی کہا کہ میں اس وقت تنقید برائے تنقید پر بات کرنا نہیں چاہتا. اس وقت پاکستان کو اس ساری صورتحال کا اتحاد کی ضرورت ہے، ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے. آپ بات کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے سوال کیا کیا، وہ جواب کیا دے رہے ہیں. آپ نے کہا چنا، وہ کہہ رہے ہیں دال. آپ نے کہا تربوز، وہ کہہ رہے ہیں خربوزہ. خدا کے واسطے آپ تھوڑا سا میچورٹی کا مظاہرہ کریں. بڑے اچھے بھائی ہیں ہمارے، اللہ پاک نے ان کو ایم پی اے بنایا اور امید ہے آگے وہ کسی منسٹری میں بھی آئے، لیکن اچھے پولیٹیکل ورکر کے ہونے کا ثبوت بھی دیں تو ذرا اچھا لگے گا. سر یہ اقبال ساند صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، ذرا بتا دیجئے گا سر، اس کا جواب دے دیجئے گا کہ آپ لوگ ابھی بھی آپ کے پاس نہ شروع کرنے کے لیے کچھ ہے نہ ختم کرنے کے لیے، آپ لوگ پھر وہ لوٹ کھسوٹ اور چور چکاری پہ آ گئے؟ نہیں جناب، دیکھیں اگر یہ ملک آج قرضوں سے گزر رہا ہے اور
इकोनॉमिकल डिस्टर्बेंस। भाई पाकिस्तान इंडिया कशीदा सूरत हाल में थोड़ा उस पर बात कर लें, मेहरबानी करें ना इकबाल भाई, आप सुने ना। अब उसमें किरदार तो आप लोगों का रहा है ना, क्योंकि इस मुल्क के ऊपर तहरीक इंसाफ की तो हुकूमत अभी बनी है, अभी 7वां माह चल रहा है जी। इस मुल्क के ऊपर अगर हुकूमतें रही हैं तो ये आपकी रही है या आपके भाइयों की रही है ना, तो इसलिए क्रेडिट तो आपको ही जाएगा ना। 10 साल जिन्होंने हुक्मरानी कर ली उनका भी नाम ले लें जरा। वो सारा जो माजी का क्रेडिट है वो तो आपको जाएगा ही जाएगा ना, उससे तो आप जान नहीं छुटा सकते ना। तो बहरहाल लेकिन मैं समझता हूँ कि अब ये जो वक्त है ये इन बातों का नहीं है। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक पेज पर होने की जरूरत है, क्योंकि मुल्क की हालात 100% जरूरत है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकिफ ये है कि आप लोगों ने पायलट अभी ननंद को छोड़ने में जरा जल्दी कर दी, उसको थोड़ा जरा मुज़ाकरात की तरफ आना चाहिए था उस मामले को, और वहां से एक कैदी छुड़वा के, लाश नहीं जिंदा कैदी छुड़वा के अभी ननंद को उनके हवाले करना चाहिए था। लेकिन देखें अब वो दुनिया बड़ी एडवांस हो गई और ठीक है वो जल्द फैसले ने भी पूरी दुनिया को साबित हो गया कि इंडिया एक दहशतगर्द मुल्क है, और वो OIC के इजलास में भी वो करारदाद मंजूर हुई कि इंडिया दहशतगर्द है। तो मेरे ख्याल में ये साबित करने में हमारे पूरे तमाम पार्टियों ने मिलकर इमरान खान का साथ दिया, और इमरान खान ने ये साबित करा दिया कि इंडिया जो कर रहा है वो दहशतगर्द है, और हम अल्हम्दुलिल्लाह एक पुरअमन कौम है, पुरअमन मुल्क है। दुनिया के अंदर अपना इमेज पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह उससे ऊपर गया है, वो खराब नहीं हुआ। उसके छोड़ने से दुनिया में एक मुस्बत मैसेज गया, पैगाम गया कि इकबाल सांद साहब से इसका जवाब ले लेते हैं। इकबाल सांद साहब, आप लोगों की भी हुकूमत रही, आप लोगों की हुकूमत में एक कैदी वहां से छूटकर आए थे जो कि 40 साल भारतीय कैद में रहे थे, सिपाही मकबूल हुसैन साहब, जो कि अब मरहूम हो चुके हैं। जनाब उनकी हालत देख लें और अभी ननंद की हालत देख लें। हम लोग यहाँ से साबुत बंदा भेजते हैं, वहां से वो नफ्सियाती मरीज मरा के भेजते हैं, ये किस तरफ जा रहे हैं मामला? देखिए बात यह है कि शुरू दिन से पाकिस्तान को इंडिया जो है अपना अज़ली दुश्मन समझता है जी। देखिए अगर हम उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ जाएं जो DGI-SPR ने की थी कि जब कशीदा सूरत हाल डेवलप होती है वेरी फर्स्ट डे, तो उन्होंने कहा कि जब 70 साल से जनाब हम आप ही को देख रहे हैं, इट मीन्स कि हम 70 साल से तैयारी कर रहे हैं अपनी जी। 65 में जो कुछ हुआ किसी से ढका छुपा नहीं है, 71 में जो हुआ या कारगिल में जो हुआ, कहीं हम अपर हैंड थे कहीं हम अंडर हैंड थे। बिल्कुल सही है। तो ज्यादातर हम अपर हैंड रहे, स्पेशली कारगिल में और स्पेशली 65 में जी। तो हम अपर हैंड थे, 71 में शायद हम अंडर हैंड थे। तो ये सारी सूरत हाल जो है इसकी तैयारी के लिए पाकिस्तान आज 48 साल के बाद ये दोबारा इस तरह की कशीदा सूरत हाल डेवलप हुई है और पाकिस्तान इसके लिए तैयार है। बात समझने की है कि हमारी फोर्सेज में और इंडिया की फोर्सेज में फ़र्क क्या है। देखिए अगर हम इंडिया की फोर्सेज की बात करें तो उनके फौजी हजरात जो है सोशल मीडिया पर हमें रोते हुए नजर आते हैं, उनके फौजी हजरात प्रेस क्लब पर मुजाहरे करते हुए नजर आते हैं, उनके फौजी हजरात की फैमिलीज जो हैं वो हाथ जोड़ के हुकूमत से कहती हैं कि जनाब लड़ाई ना करें, जंग ना करें, बॉर्डर पे जो है फौजियों ने मरना होता है। और यहाँ पर डिफरेंस ये है पाकिस्तान की फौज ईमानी ताकत के साथ, बल्कि पाकिस्तान की पूरी अवाम, यहाँ पर अगर हमारे किसी फौजी की शहादत होती है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि हमारे यहाँ फौजी जो है फौज में जाता ही शहादत के अज़म के साथ है। बिल्कुल सही है। जब फौजी की शहादत होती है, चाहे वो किसी पे हमारे शहर में हो, हमारे अफगान बॉर्डर पर हो, चाहे हिंदुस्तान से लड़ाई में हो, किसी भी सूरत हाल में जब हमारा कोई फौजी शहीद होता है तो यकीनन फैमिलीज गमज़दा होती हैं, लेकिन उन फैमिलीज का जो गम होता है उसकी कमी उस वक्त होती है जब उनकी फैमिली को पाकिस्तान के दीगर लोग जाकर, फोर्सेस के लोग जाकर, अवाम जाकर उनको शहादत की मुबारकबाद देते हैं। तो ये जज्बा ईमानी हिंदुस्तान के पास नहीं है। वो कैसे करेंगे? वो इंडिया के एक तजिया निगार ने भी कहा है कि आप तादाद में ज्यादा हो सकते हैं, आप उनसे डबल ट्रिपल हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है, मुसलमान जो है, वो इस बात पर बिलीव करता है कि असल जिंदगी मरने के बाद शुरू होती है। बिल्कुल सही। तो पाकिस्तानी अफवाज जो है मरने के बाद वाली जिंदगी पर ज्यादा फोकस है और वो मौजूदा जिंदगी पर फोकस करते हैं। तो ये जज्बा ईमानी जो है, सच है कि पाकिस्तान की फौज के साथ दुनिया की कोई ताकत लड़ नहीं सकती। इकबाल सांद साहब की बहुत ही खूबसूरत बात है ये। सईद आफरीदी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और इकबाल सांद साहब भी मौजूद हैं। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इकबाल सांद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू हो रही है पाक भारत कशीदगी के हवाले से और इस पे तमाम तर मामलात ये हैं कि आज जो रिपोर्ट मंजर आम पर आई है उसमें वाज़े तौर पर यह बात की गई है कि भारत और इसराइल की जानिब से जो है वो शहर कायद, जो कि पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है, और उसको जो है वो दहशतगर्दी के हमले का निशाना बनाया जाना था। साथ ही साथ बहावलपुर में भी दहशतगर्दी का इस किस्म का कोई वाकया भारत और इसराइल की
ईमा पर हो सकता था। इसी पर बात करेंगे। इकबाल सांद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा हैं। इकबाल सांद साहब, माजी में कुछ माहिरीन की जानिब से इस किस्म के बयानात भी आए कि अगर जो है वो भारत को जंग करनी होगी, वो पहले आपको माशी तौर पर कमजोर करने की कोशिश करेगा। क्या इस हवाले से भारत की जानिब से कोई इस तरह की दरअंदाजी की गई है माशी तौर पर? देखें अली, बात यह है कि देखना यह है कि क्या पाकिस्तान कशीदा सूरत हाल या जंगी सूरत हाल में अब गया है, तो अब ऐसा है नहीं। पाकिस्तान कशीदा सूरत हाल में या जंगी हालात में 9/11 के बाद से मौजूद है जी। ठीक है, वो आप देखें, हमें इंटरनल जो प्रॉब्लम थी पाकिस्तान में, जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 27 दिसंबर को उनकी आखिरी स्पीच उठाएं तो उन्होंने दहशत गर्दों को ललकारा था कि वो चाहते हैं कि क्या वाना में वजीरिस्तान में पाकिस्तान का झंडा ना रहे। क्या ज़रब अज़्ब जो शुरू हुआ वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शुरू हुआ। ये लड़ाई तो एक तवील अरसे से जारी है, हम तो हालत जंग में हैं। तो आप ऐसे मुल्क को या ऐसी फौज को जो अभी अभी हालत जंग से बाहर आने की तैयारी में है, तो प्रैक्टिस हो गई है, ऑलरेडी प्रैक्टिस है, आप उनसे लड़ने की बात कर रहे हैं। वो भाई पूरी दुनिया के अंदर टेररिज्म के खिलाफ जो अगर किसी अंदरूनी मामलात भी तो है ना पाकिस्तान के, यहाँ पर भी देखें फ्रेंचाइजेस तो मौजूद है ना। रॉ की एहसानुल्लाह एहसान का जो बयान है वो यही है कि रॉ और भारत की ईमा पर मैंने ये सारी सूरत हाल वही है। पाक अफगान बॉर्डर पर बाड़ लगाना, ये वहां से काबुल में हिंदुस्तान के 22 सिफारत खानों का बनना और पाकिस्तान के अंदर मदाखलत करना, कुलभूषण की गिरफ्तारी, ये तो देखिए कुलभूषण तो एक और पता नहीं कितने एजेंट अभी भी मौजूद होंगे, अपना काम करते होंगे कहीं, और कुछ लोग काम करके जा चुके होंगे। क्या पाकिस्तान में एपीएस जैसे वाकयात नहीं हुए? पाकिस्तान में क्या श्रीलंकन टीम पर अटैक नहीं हुआ? पाकिस्तान को डिमोरलाइज करने की कौन सी कोशिश थी जो नहीं की गई? फाइनेंशियली पाकिस्तान क्राइसिस में नहीं गया। ये सारी वो सूरत हाल, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट काफी सालों से नहीं आ रही थी। वो सूरत हाल, वो उस सूरत हाल को हम इस सिनेरियो में देखें कि पाकिस्तान दहशतगर्दों का सामना मुसलसल कर रहा है और वार अगेंस्ट टेररिज्म पाकिस्तान ने उसमें कामयाबी हासिल की है। जब ये कामयाबी जब देख ली हिंदुस्तान ने कि जनाब अब अफगानिस्तान से अमेरिका भी बाहर जा रहा है, वो मफादात उनके भी जनाब वहां पर खत्म हो रहे हैं, उनको हिंदुस्तान को ये भी अच्छा नहीं लग रहा कि जी अमेरिका बाहर चला गया तो वाया अफगानिस्तान हम कैसे इन्वॉल्व होंगे पाकिस्तान के अंदर। जनाब वहां पर तो हमने बाढ़ लगाना शुरू कर दी है। तो कहीं ना कहीं इंडिया जो है वो परेशान है कि पाकिस्तान जो है वो कहीं ना कहीं अपनी चीजों को ठीक कर रहा है। शबीर कुरैशी साहब इस वक्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। शबीर कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया दो टोक के लिए। जरा मामलात क्या हैं, क्योंकि भारत को भी इस बात का यकीन तो हो गया है कि वो बॉर्डर पर जंग करने के लायक नहीं है पाकिस्तानी फौज से, तो वो जाहिर सी बात है वो अंदरूनी सतह पर जो उनकी फ्रेंचाइजेज यहाँ पर काम कर रही हैं एहसानुल्लाह एहसान की तरह या तहरीक तालिबान की तरह, उनको मुतहर्रिक करने की कोशिश करेगा। इस तमाम तर मामलात के अंदर क्या स्ट्रेटेजी डिजाइन की गई है हुकूमत की जानिब से? देखिए, पाकिस्तान खान साहब की क़यादत में हम पाकिस्तान की आवाम और फौज मुतहिद हैं और ये अल्लाह का शुक्र है कि पहली दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने ये बावर कराया है कि उनके पास एक ही मफाद है, वो है पाकिस्तानी नेशन जी, और पाकिस्तानी कौम के अलावा उनके पास कोई भी वो नहीं है। तो जो अब ये बातचीत है कि हमने जो है वो जो भारत अब जो हर जगह सफारती महाज पे भी शिकस्त खा चुका है और हर जगह महाज पे शिकस्त खा रहा है, लामाला वो उनकी नेचर है कि वो शिकस्त तस्लीम करने को तैयार नहीं किसी सतह पर भी। और ये सफारती ताल्लुकात अल्लाह का शुक्र है कि खान साहब ने पहली दफा आप देखें कि पाकिस्तान तना नहीं खड़ा हुआ। पहले ये होता था कि पाकिस्तान तना खड़ा होता था, आज सफारती ताल्लुकात में इंडिया के खुद मीडिया इस बात पर मोदी को शर्मिंदा कर रहा है कि पाकिस्तान के जितने भी इकदामात हैं वो काबिले सताइश हैं, लेकिन वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब की जानिब से जो करारदाद पेश की गई नोबेल अमन इनाम के लिए, ये वाकई डिजर्व करते हैं इमरान खान साहब ये करारदाद या ये नोबेल अमन इनाम के हकदार, या फिर ये खाली खुशामद की जो नशा है उसके अंदर जो है उन्होंने ये करारदाद पेश कर दी है? देखिए, वो हम तो वो जो भी करारदाद है जी, वो इसलिए कि पाकिस्तान की आवाम के मोरल बुलंद करने के लिए हम हर वो काम करेंगे और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान। लेकिन सर बेहतर नहीं होता कि ये करारदाद अपोजिशन की जानिब से पेश की जाती? अरे अपोजिशन ने अगर पेश की तो इसकी जिम्मेदारी हमारी तो नहीं है ना, ये तो अपोजिशन का काम था कि अच्छी चीजों पर वो करारदाद पेश करे। जब वो नहीं तो हम तो पाकिस्तान की फौजियों को आवाम के लिए हर चीज काम करने को तैयार है। ये तो अपोजिशन का काम था, खुद इसको कैच करती। जब वो करने को तैयार नहीं तो लामाला हम किसी भी सतह पर अपनी कौम के लिए अपने मुल्क के लिए
اس کا جواب لے لیتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے اقبال سانت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اقبال سانت صاحب، اپوزیشن میں رہتے ہوئے بھی آپ کو کم از کم اچھی باتوں کو تو سراہنا چاہیے نا. تنقید تو آپ لوگ روز کرتے ہیں، اگر ایک قرارداد آپ لوگ پیش کر دیتے تو کیا چلا جاتا آپ لوگوں کا؟ سب سے پہلے تو میں شبیر بھائی کو سلام کہوں گا. شبیر بھائی ہمارے ایک طویل عرصے سے پولیٹیکل ساتھی رہے. جی تو وعلیکم السلام. شبیر بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر، آپ کی دعائیں. اچھا بالکل. شبیر بھائی ظاہر ہے اس وقت شبیر بھائی پی ٹی آئی کی نمائندگی کریں تو وہ خان صاحب کی بات کریں گے. جی لیکن کیا زرداری صاحب کی بات کر لیں، اوپن پلیٹ فارم ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ نوبل انعام کی قرارداد کو اس وقت پیش کرنا بنتا نہیں تھا. ایک ڈیبیٹ میں نے پہلے بھی کہا کہ بنتی اس لیے نہیں تھی کہ ہم اس وقت جو ہے پاکستان کی موجودہ صورتحال میں پاکستان کے لیے یکجہتی کی بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا، نہ کہ ہم کسی کو نوبل انعام نوازیں، اور نہ کہ کسی کو ہم کہیں کہ جناب اپوزیشن کی اتنی اہمیت نہیں ہے کہ ہم ان کو سعودی ولی عہد کو بلائیں یا ان کیمرہ بریفنگ میں اپوزیشن آئے تو جی وزیر اعظم اس میں نہ آئے. تو دیکھیں کہیں نہ کہیں ہم نے اپنی قوم کا مورل ہائی رکھنا ہے، قوم کو ڈیمورلائز نہیں کرنا ہے، ہم نے تفریق نہیں دکھانی. اپوزیشن نے دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا جس طرح علی اپوزیشن نے کہیں پر بھی کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس سے یہ لگے کہ وہ حکومت کے کسی عمل کو شبوٹاز کرنا چاہتے ہیں یا ان کو ڈیمورلائز کرنا چاہتے ہیں یا ان کو سپورٹ نہیں کرنا چاہتے. اسپیشلی اس وقت جو ایشو ڈیولپ ہوا ہے انڈیا کے ساتھ کشیدگی کا، تو اس میں تمام پاکستان کی تمام اپوزیشن پارٹیاں چاہے وہ چھوٹی ہوں چاہے وہ بڑی ہوں سب ایک پیج پر ہیں، ایک پلیٹ فارم پر. ایسی صورتحال میں بالکل صحیح قطعی طور پر نوبل انعام کے لیے چاہے وہ اپوزیشن کی جانب سے یا چاہے وہ ٹریٹی بینچز کی جانب سے یہ قرارداد آنی نہیں چاہیے تھی. یہ غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے اور اس سے ہمیں بچنا چاہیے. پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے. چلیں شبیر قریشی صاحب، غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، آپ لوگوں کے وزراء جو ہیں وہ خوش آمدی بنے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ان کیمرہ بریفنگ کے اندر جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بائیکاٹ کیا جاتا ہے. اسے تو بائیکاٹ کا لفظ کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ اپوزیشن جماعتیں موجود ہیں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نہیں آتے. یہ تفریق پیدا کر رہا ہے سر. نہیں، خان صاحب ہمیشہ آتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. جب کچھ سپرویژن ہوتا ہے یا قیادت کر رہا ہوتا ہے اس کے بڑے کام بھی ہوتے ہیں، مسائل بھی ہوتے ہیں. تو آپ سندھ اسمبلی میں دیکھ لیں گے ان کیمرہ بریفنگ تھی، یہ بھی بہت بڑا کام تھا ملک کی کشیدہ صورتحال کے حوالے سے. شبیر بھائی اس سے بڑا کام تھا نہیں. جب ان کے نمائندے موجود ہوتے ہیں بعد میں ان کو ملک جس صورتحال میں چل رہا ہے ان کو تمام. سر اب یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ عمران خان صاحب کوئی خود پستول اٹھا کے بارڈر پہ چلے گئے ہوں، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا سر. ان کیمرہ بریفنگ میں موجود تو ہونا چاہیے تھا نا ان کو. آپ انڈیا کو یہ پیغام تو نہ دیں کہ اپوزیشن اور حکومت کے اندر تفریق موجود ہے. نہیں، ایسا کسی نے کوئی میسج نہیں دیا. پاکستان کے حوالے سے ہماری یہ ہے کہ ہم دنیا کو باور کرا رہے ہیں اور انشاءاللہ کراتے رہیں گے کہ ہم پاکستان کی ڈیفینس کے لیے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے تمام اختلافات کو بالا تار رکھتے ہوئے ہم صرف ایک نیشن ہے اور ایک قوم ہے. ہم صرف پاکستانی ہیں. ہم سیاسی جماعتیں وہ بعد میں ہیں لیکن پہلے ہمارے یہ جو مقدم ہے پاکستان ہے اور یہی خان صاحب کا مشن بھی ہے. ہم پاکستان کے لیے کام کرتے ہیں، پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے، اور اس کے لیے ہمیں جس سے بھی ہاتھ ملانا پڑا ہم ملاتے ہیں. صرف سامنے ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ دنیا میں ایک ہی میسج جائے کہ پاکستان ایک ہے. چلیں اس پہ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں اقبال سانت صاحب. سر ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا، آخری کامنٹ کر دیجیے. اس ساری صورتحال میں کیا ہی اچھا ہوتا شبیر بھائی یہ کہتے ہیں یا پی ٹی آئی کے کوئی اور دوست ٹریجری بینچ سے یہ بات آتی ہے کہ آج اگر پاکستان ناقابل تسخیر ہے تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کہ اس ایٹم بم کی وجہ سے ہے. جب بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ گھاس کھائیں گے سر، نہیں سر گھاس کھائیں گے ایٹم بم بنائیں گے، کسی سیاستدان کو جو ہے وہ اس کا کریڈٹ نہیں لینے دے سکتا. نہیں سر یہ عبد القدیر خان صاحب کا کارنامہ ہے، یہ ان کو لینے دیں جن کو آپ کی حکومت نے یا پی ٹی آئی حکومت ہو یا نون لیگ کی حکومت انہوں نے نشان عبرت بنا دیا. سر خدا کا واسطہ یہ اپنے طرف نہ لے کے جائیں. جی جی میری بات کر لیں، آپ کمپلیٹ کر لیں. ساری دنیا یہ بات کہتی ہے اور ڈاکٹر عبد القدیر خان بھی یہ بات کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے شہید ذوالفقار علی بھٹو اس ایٹمی طاقت پاکستان کو بنانے میں ان کا سب سے زیادہ اہم کردار ہے. اور میزائل ٹیکنالوجی دیکھیں، بندوق تو ہم نے بنا لی، اس کی گولی بھی شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے میزائل ٹیکنالوجی پر کام کیا. یہ بات اگر شبیر بھائی اگر اپنے منہ سے نہیں کہیں گے تو میں کہوں گا ٹھیک ہے شبیر بھائی آپ نے یہ بات نہیں کہی، پی ٹی آئی کے دوستوں شاید اس بات کو ایڈمٹ کر لیں گے. اچھا چلے ٹھیک ہے. شبیر قریشی صاحب میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا ہے. اقبال سانت صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ ذرا اس کو تسلیم کر لیں کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کارنامہ ہے، عبد القدیر خان صاحب کا نہیں ہے. نہیں یہ نہیں کہ عبد القدیر خان. اچھا یہ سیاست نہ کرے نا. یہ شبیر بھائی دیکھیں میری بات سنیں. میں بات سنیں تو اس وقت بارڈر پہ فوج لڑ رہی ہے، خان صاحب نہیں لڑ رہے. کامنٹ کر دیے گا سر. یہ جہاز جو ہے وہ خان صاحب نے اڑائے نہیں تھے. پارٹی کے ہیلو جی جی میں اوریجنل پیپلز پارٹی کے جو قائد ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو ان کی ہمیشہ عزت کرتے ہیں اور پاکستان کا ہر بچہ اوریجنل
ओरिजिनल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की थी, उसकी हर कोई दिल से इज्जत करता है। और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो ओरिजिनल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सरबराह थी, उस पार्टी की और उसकी क़यादत की हर शख्स दिल से इज्जत करता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शब्बीर कुरैशी साहब मौजूद थे। सर नहीं, एटम बम का जवाब छोड़े, उन्होंने तो आपकी पीपल्स पार्टी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। बहुत शुक्रिया आपका भी। और मामलात वहीं के वहीं हैं। एटम बम की अगर बात की जाए तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूं जनाब फख्रे पाकिस्तान, मोहसिन पाकिस्तान जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब को, जिनकी वजह से आज हम लोग जो है वो एटमी कुव्वत हैं। मैं किसी सियासतदान को ये नहीं कहता कि उसका क्रेडिट नहीं है, बिल्कुल होगा, लेकिन मोहसिन पाकिस्तान जो हैं वो सिर्फ हमारी नज़र में अब्दुल कदीर खान साहब हैं और उन्हीं की बिल्कुल गिरा कदर खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए। और पाकिस्तानी हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि उनको उस एजाज़ात से नवाजा जाए जिसके वो मुस्तहिक हैं, ना कि उनको इस तरह खुला छोड़ दिया जाए कि वो जहां जाएं उनके साथ कोई सिक्योरिटी मौजूद ना हो। वो मोहसिन पाकिस्तान हैं, उनको मोहसिन का दर्जा दिया जाए, क्योंकि यही पाकिस्तान के लिए ज्यादा बेहतर होगा कि अपने मोहसिनीन की खिदमत की जाए, अपने मोहसिनीन का एहसास किया जाए, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हों या फिर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब हों। इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।